بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين برادران الإسلام محرم شریف کا مہینہ ہے اور اس مہینے کی 10 تاریخ ہے اور جمعہ کا دن بعین ہی یہی مہینہ تھا یہی تاریخ تھی اور یہی دن تھا جبکہ سالار اہل بیت نبوت نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے گلشن اسلام کو صدا بہار بنا دیا. آج یہ دن یہ تاریخ اور یہ مہینہ ہمیں ان مردان پاک باز کی یاد تازہ کرانے کی دعوت دے رہا ہے جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر دیں, اپنے سر کٹا دیے, اپنے بچے ذبح کرا دیے, اپنی ناموس لٹا دی, لیکن عالم اسلام کو سر نگو نہیں. میرا ایک عزیز ایک نعت پڑھ رہا تھا جس میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ محرم کا دن ہے اور رونے رلانے کا دن ہے. یہ رونے رلانے کا دن نہیں ہے, یہ نامردوں کو مرد بنانے کا دن ہے, یہ بزدلوں کو جوان مرد بنانے کا دن ہے, یہ خوف میں ڈوبے ہوئوں کو تمام خوفوں سے بے نیاز کرنے کا دن ہے, یہ اپنی جان کی محبت میں جو اسیر ہیں ان کو اس سے بے نیاز کر کے خدا کے نام پر قربان کرنے کا دن ہے. یہ رونے رلانے کا دن نہیں, یہ سر میں خاک ڈالنے کا دن نہیں, یہ پیجنے کا دن نہیں, یہ ان مردان پاک باز کی یاد کو تازہ کرا کے اپنے اندر ایک انقلاب برپا کرنے کا دن ہے. ہم خدا کی قسم اس لیے یوم حسین مناتے ہیں تاکہ ہمارے مردہ دلوں کو زندگی نصیب ہو. ہم اس لیے ان پاک لوگوں کا ذکر خیر کرتے ہیں اس لیے نہیں کہ ہم روئیں اور رلائیں, ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہماری غفلتیں, ہماری سستیاں, ہماری ناتوانیاں, ہماری کوتاہیاں, ہماری لغزشیں جو ہیں وہ سارا ان کا دور ختم ہو جائے اور ہماری زندگیاں ان پاک نہاد اس شاخ کے نقش قدم کو اپنا خضر راہ بنانے کے طرح گزرے کہ جس کے بعد پھر کسی شیطان کو, کسی یزید کو, کسی شمر کو, کسی ابن زیاد کو ہمارے ایمان کو چیلنج دینے کی توفیق نہ ہو. ہم اس مقصد کے لیے حسین پاک کا پاک ذکر کرتے ہیں تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی شجاعت کی تفعیل, ان کی للہیت کی تفعیل, ان کی قربانیوں کی تفعیل, ان کے ایثار کی تفعیل, ان کی بے نظیر اور بے عدیل شہادت کی تفعیل ہم مردہ دلوں کو بھی نئی زندگی عطا فرمائے. تو ہم عزیزم ایسی نعتیں پڑھنا دارالعلوم محمدیہ غوثیہ کی طلبہ کی شان نہیں ہے. ہم تو اس زندہ لوگوں کا زندہ پیغام جو ہے اس مردہ قوم کے سامنے پیش کرتے ہیں تاکہ یہ بھی اس آب حیات سے سرشار ہو کر ابدی زندگی حاصل کریں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اہل بیت کی ایسی محبت عطا فرمائے, حضرت امام حسین کا وہ اسوہ ہمارے لیے دلکشی کا باعث بنے جس کی بنا پر آپ نے سارے کفر کے سارے باطل کی چیلنج کو قبول کرتے ہوئے بغیر ادنا تامل کے اپنی جان بھی, اپنے عزیزوں کی بھی, اپنے سارے خاندان کی ناموس کو بھی لٹانے میں کوئی اعتراض نہیں کیا. جب تک آپ میں یہ انقلاب رو نہیں ہوگا پیڑوں سے خیبر فتح نہیں ہوتے.
بھیڑوں کا ایک اجماع اجٹ جمع ہو جائے وہ کوئی خیبر فتح نہیں کر سکتا. خیبر فتح کرتے ہیں مردان کار, شیر خدا ہو, علی مرتضی ہو, اس کے لال ہو, وہ اس قسم کے خیبر فتح کرتے ہیں. آج ان پاک مردوں کی ضرورت ہے کہ آج کے زمانے میں جو خیبر ہم شیطانی طاقتوں نے آپ کے سامنے خیبر پیش کی ہیں ان کو آپ قلم کر, ان کا سر قلم کر سکے, ان کو مسخر کر سکے, ان کے دروازوں کو اٹھا کر علی مرتضیٰ کا نام لے کر اکھاڑ کر پرے پھینک سکے. اس مقصد کے لیے یہ دن ہم منا رہے ہیں, اس مقصد کے لیے ہم یہ دن مناتے ہیں, اس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ کی نام عرض کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں رونے لرانے والوں میں سے نہ کر, ہمیں جان کی بازی لگا دینے والوں میں سے. رونا تو عورتیں بھی گھر میں بیٹھ کر رو لیتی ہیں, رونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. بات تو یہ ہے کہ جس مقصد عظیم کے لیے ہمارے سیدنا امام حسین نے اپنی جان مبارک کا قیمتی نذرانہ, لاکھ دنیا ایک طرف ہو اور ایک قطرہ سیدنا امام حسین کا ایک طرف ہو تب بھی اس کے برابر نہیں بن سکتا. تو اتنا خون خون نہیں بہایا بلکہ خون کا دریا بہا دیا, دریا نہیں بہائے بلکہ خون کے سیلاب بہا دیے. کس مقصد کے لیے بہائے؟ اس لیے تاکہ اللہ کا نام بلند ہو, اس کے رسول کی عظمت کا ڈنکا جو ہے وہ بجے اور اسلام کا پرچم جو ہے وہ دنیا میں ہر جگہ پر لہرائے اور دنیا کو وہ امن کا سبق نصیب ہو جو رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس دین کے ذریعے اولاد آدم کو عطا فرمایا. میں آج آپ کے سامنے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جانتے ہیں, آپ نے بار بار سنا بھی ہے کہ جب تک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا, جب ایک عام شہری کی طرح حضور اپنی زندگی مبارک گزار رہے تھے, تو مکے کا بچہ بچہ حضور پر صدقے اور قربان ہوا کرتا تھا. حضور کے خلق کریم کو دیکھ کر, حضور کے اطوار حمیدہ کو دیکھ کر, حضور کے معاملات کی پاکیزگی اور صداقت کو دیکھ کر اپنے اور پرائے, پڑوسی اور دور والے سب کے سب حضور کی ان شانوں کو دیکھ کر تصدق ہوتے تھے, قربان ہوتے تھے. اور آپ کا نام مبارک جو تھا انہوں نے امین اور الصادق رکھا ہوا تھا کہ تو سب سے سچا تو ہے اور سب سے زیادہ دیانتدار تو ہے. یہ دو لقب تھے جو اہل مکہ کے بڑے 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 تجربہ کار لوگوں نے اور بڑے بڑے سیاستدانوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی کی خدمت میں بطور ہدیہ عقیدت پیش کیے تھے اور حضور کو الصادق اور امین کے لقب سے ملقب کیا تھا. حضور جس طرف جس گلی سے گزر جاتے تھے عقیدت اور محبت کی نگاہیں حضور کے قدموں میں بچھایا کرتی تھی. جو حضور کا ارشاد ہوا کرتا تھا اس کی تعمیل کرنا ہر آدمی اپنے لیے باعث فخر تصور کیا کرتا تھا. تو حضور کی محبوبیت, حضور کی محبت اور حضور کی قدر و منزل کی یہ کیفیت تھی کہ تمام مکہ میں جو عزت کا مقام اس معاشرے میں سرکار دو عالم کو حاصل تھا وہ اور کسی کو حاصل نہیں تھا. آپ کو معلوم ہے کہ جب مکہ مکرمہ سیلاب, کعبہ شریف سیلاب کی وجہ سے شہید ہو گیا اور عرب کے لوگوں نے اس کی تعمیر کا کام شروع کیا اور بنیادیں تعمیر ہو چکی, تو جب حجر اسود رکھنے کا وقت آیا, حجر اسود رکھنے کا وقت آیا تو قریش کہیں کہ ہم رکھیں گے, ہم بڑے سردار قبیلے کے لوگ ہیں, یہ حق ہمارا ہے. بنی مخزوم کہیں ہم رکھیں گے, بنی طے کہیں ہم رکھیں گے, اور قیس والے کہیں, بنی کلب کہیں ہم رکھیں گے. ہر ایک یہ چاہتا تھا کہ یہ شرف جب تاریخ لکھی جائے تعمیر کعبہ کی اور یہ بات جب لکھی جائے تو یہ شرف ہمارے نام پر ہو کہ یہ کعبہ شریف میں حجر اسود کا پتھر, حجر اسود رکھنے کا شرف جو ہے وہ فلاں قبیلے کو حاصل ہوا. تو قریش کہتے ہیں یہ ہمارا حق ہے, بنی قیس کہتے ہیں یہ ہمارا حق ہے, بنی طے کہتے ہیں یہ ہمارا حق ہے, بنی کلب کہتے ہیں یہ ہمارا حق ہے. دوسرے اور جو قبائل مکے میں بھی آباد تھے ہر ایک کی یہ خواہش تھی کہ یہ شرف ہمیں نصیب.
اور حالات اس قدر پیچیدہ ہو گئے کہ نوبت بہن جا رسید کہ تلواریں میانوں سے نکل آئیں اور لوگ مورچے سنبھال کر بیٹھ گئے کہ ہم تو اپنی زور بازو سے یہ اپنا حق حاصل کریں گے, اور تمام کو شکست دے کر اپنے ہاتھ میں اور حجر اسود کو اٹھا کر اس مقام پر نصب کریں گے. جب اس حالت تک اس نوبت تک حالات خراب ہو گئے تو کسی داناد آدمی نے کہا کہ کیوں بے وقوف بنتے ہو, کیوں خامخا اپنا خون بہاتے ہو اور اپنی جانوں کو نقصان پہنچاتے ہو. تم کوئی ایسا آدمی منتخب کر لو کہ جس پر تمہیں اعتماد ہو, جو وہ فیصلہ کر دے, جس قوم کو وہ نامزد کر دے وہ قبیلہ جو ہے اس پتھر کو نصب کرنے کا شرف حاصل کرے. چنانچہ انہوں نے طے یہ کیا کہ صبح سویرے حرم شریف میں جو سب سے پہلے آئے گا, کل صبح سویرے ہم سب اب گھروں کو چلے جاتے ہیں, لڑتے نہیں ہیں, جنگ نہیں کرتے ہیں, ایک دوسرے کا سر نہیں قلم کرتے ہیں, خون کی ندیاں نہیں بہاتے ہیں, اب ہم گھر چلے جاتے ہیں. صبح سویرے سب سے پہلے جو حرم شریف میں آئے گا, جو وہ فیصلہ کرے گا, ہم اس کے فیصلے کی پابندی کریں گے. یہ طے کرنے کے بعد سب اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. جب صبح ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہی منظور تھا کہ سب سے پہلے جس ذات مکرم نے خانہ کعبہ شریف حرم شریف کے اندر قدم مبارک رکھا وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ذات تھی. اس وقت حضور کی عمر مبارک 25 سال کے لگ بھگ تھی, 25 سال کے لگ بھگ تھی. تو حضور صلی اللہ تعالی نے قدم رکھا. میرا مقصد یہ ہے کہ اس وقت حضور نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا, اس وقت حضور نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا, نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا, اپنے دین کی تبلیغ کا کام شروع نہیں کیا تھا. 25 سال کی حضور کی عمر تھی جب وہ انہوں نے یہ طے کیا کہ جو سب سے پہلے آئے گا, جو وہ فیصلہ کرے گا, ہم اس کو سب اس کو مان لیں گے. تو ہونا اللہ کا ایسا ہوا کہ اللہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جن کی عمر مبارک اس وقت 25 سال تھی, حضور سب سے پہلے تشریف لے. جب لوگوں کو معلوم ہوا کہ محمد سب سے پہلے تشریف لے آئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ قد رضینا بقضائی, جو یہ فیصلہ کریں گے ہمیں ان کا فیصلہ منظور ہے. ہو امین ہو صادق, یہ بڑا دیانتدار ہے, یہ بڑا سچا ہے, ایسا سچا اور ایسا امین جو فیصلہ کرے گا ہم اس کے سامنے سر تسلیم ہم کرتے ہیں. تو گویا تمام اہل عرب, تمام اہل مکہ, تمام قبائل نزدیک و دور والے جو تھے ان تمام کی نگاہوں میں حضور کا یہ مقام تھا کہ جس بات پر انہوں نے تلواریں سوت لی تھیں اور ایک دوسرے کا خون بہانے کے لیے آمادہ ہو گئے تھے, جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو انہوں نے پایا کہ سب سے پہلے وہ تشریف لے آئے ہیں, سارے غصے, ساری غلط فہمیاں, سارے جھگڑے ختم ہو گئے اور وہ کہنے لگے جو یہ شخص کہے گا ہم اس کی بات مان لیں گے کیونکہ یہ صادق اور یہ امین ہے. چنانچہ سرکار نے بھی پھر کیا کیا, یہ نہیں کیا کہ جب حضور کو یہ موقع دیا گیا, حضور اپنے دست مبارک سے اٹھاتے حجر اسود کو اور کعبہ شریف میں جا کر رکھ دیتے اور یہ شرف حضور کے لیے ہمیشہ منسوب ہو جاتا, تو وہ تو رحمت للعالمین بن کر آنے والا تھا, ساری کائنات کے جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے آنے والا تھا. حضور نے اپنی چادر مبارک بچھائی, حجر اسود کو اٹھایا, چادر کے درمیان میں رکھ دیا, جتنے بھی قبائل تھے ان کے ایک ایک سردار کو آگے بلایا, فرمایا تمام کے تمام سردار اس میری چادر کا پلہ پکڑ لو, اس میری چادر کا پلہ پکڑ لو. پھر چادر کو آپ پلہ پکڑ کر وہ اٹھا کر لے گئے اس دیوار کے پاس, وہاں سے سرکار نے اٹھا کر اس حجر اسود کو اس مقام پر نصب کر دیا جہاں اب وہ نصب ہے. تو اس طرح وہ جھگڑا بھی ختم ہو گیا اور تمام کے تمام مطمئن بھی ہو گئے. تو مجھے عرض کرنے کا مقصد ہے کہ یہ نبوت کے پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی کو اپنے اتوار, اپنے اخلاق کریمانہ کے بعد اس اپنے تمام معاشرے میں, اپنی ساری اقوام میں, تمام قبائل میں اتنی عزت اور احترام حاصل تھا کہ حضور گزرتے تھے تو لوگ عقیدت اور محبت سے حضور کے قدموں میں اپنی آنکھیں بچھانے کے لیے بیتاب ہو جایا کرتے تھے. تو جب اتنا محبوب آدمی, اتنا پیارا آدمی جس کی ہر بات ماننے کے لیے ساری قبائل جو ہے وہ تیار ہو, تو جس وقت اس نے یہ کہا
صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر تمام مکے والوں کو اکٹھا کر کے جب اس نے یہ جا کر اعلان کیا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ اے لوگو ان پتھروں کے بنے ہوئے خداؤں کو چھوڑ دو، ان جھوٹے خداؤں سے اپنی بندگی کا تعلق توڑ دو، جس خدا کی طرف میں تمہیں بلاتا ہوں وہ اللہ کی ذات ہے، اللہ کریم کو اپنا رب مان لو، اس کو اپنا معبود مان لو، اس کو اپنا خدا تسلیم کر لو، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ دونوں جہانوں میں تمہیں نجات حاصل ہو جائے گی، دونوں جہانوں کی کامیابی اور کامرانی جو ہے وہ تمہارا مقدر بن جائے. یہ بات حضور کے زبان مبارک سے نکلنی تھی کہ وہ سارے محبت کے جذبے ختم ہو گئے، پیار کے جذبات ختم ہو گئے، وہ عقیدت کے نذرانے ختم ہو گئے، عداوت ہی عداوت ہے، بغض ہی بغض ہے، اناد ہی اناد ہے، وہ سارا کفر جو تھا سارا کفر جو تھا وہ ایک شخص کے سامنے سینہ سپر ہو کر کھڑا ہو گیا. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذمے جو کام جو فریضہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سپرد کیا تھا وہ کسی ایک باطل کا سر کچلنا نہیں تھا، کسی ایک جھوٹ کے انگارے کو بجھانا نہیں تھا، کسی ایک باطل کو خاک میں ملانا نہیں تھا، ہر قسم کا جھوٹ، ہر قسم کا باطل، ہر قسم کے خرافات، ہر قسم کا شرک، ہر قسم کا کفر، ہر قسم کا جھوٹ جو ہے اس کا نام و نشان مٹا دینا یہ کس کے ذمے اللہ پاک نے لگایا تھا؟ جو پیدا ہوا تھا تو یتیمی کا سایہ اس کے سر پر موجود تھا، جس کا کوئی بھائی نہیں تھا، جس کے پاس خزانے نہیں تھے، جس کے پاس لشکر نہیں تھا، جس کے پاس اسلحہ نہیں تھا، بلکہ جب دنیا میں تشریف لایا تو دنیا میں قدم رنجا پڑنے سے پہلے پہلے وہ کیا تھا؟ یتیم ہو چکا تھا، باپ کا سایہ بھی اس حکیم خدا نے اس کے سر سے اٹھا لیا تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ذات پاک کو جس کے پاس لشکر نہیں ہے، جس کے پاس فوجیں نہیں ہیں، جس کے پاس دولت نہیں ہے، جس کے پاس آوان و انصار کا ایک دستہ نہیں ہے، جس کا باپ بھی موجود نہیں ہے، جس کا کوئی اور سگا بھائی بھی نہیں ہے، اس کے ذمے لگایا کہ اے میرے مصطفیٰ میں نے تجھے اپنا نبی بنا کے اس لیے بھیجا ہے کہ دنیا کے کسی گوشے میں جس صورت میں بھی باطل ہے اس کے سر پر پاش پاش کرنے والی گرد لگانا اے میرے محبوب تیرا کام. آپ اندازہ فرمائیے اس سے مشکل دنیا میں کوئی اور کام ہو سکتا ہے؟ اس سے مشکل دنیا میں کوئی اور کام ہو سکتا ہے؟ اس سے پیچیدہ اور اس سے شاق جو ہے وہ کوئی اور ذمہ داری نہیں ہو سکتی. تو وہ کون سی انقلابی قوت تھی جو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے غلاموں میں پیدا کر دی تو ان کی اعضاء میں یوں محسوس ہوا کہ ان کے بازوؤں میں خون نہیں ہے بلکہ بجلیاں گردش کرنے لگی ہیں، ان کی نگاہیں جدھر اٹھتی ہیں باطل پر خوف اور لرزہ طاری ہو جایا کرتا ہے. تو وہ انقلاب جس سے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ نے اپنے غلاموں کو سرشار کیا تھا، اپنے غلاموں کو نبھاتا تھا، اس انقلاب کی گرفت اتنی مضبوط تھی جس کے مقابلے کے لیے وہ وہاں کے بدو جو تھے جن کے جسم پر کوئی زرہ نہیں ہوتی تھی، جنگ کا موقع آتا تھا تو بعض ایسے بھی اسلام کے سپاہی ہوتے تھے جن کے گلے میں کرتا بھی نہیں ہوتا تھا، لیکن جس میدان میں وہ پہنچے باطل کو منہ کی کھانی پڑی، جس قلعہ پر انہوں نے یورش کی انہوں نے خود ہی اپنے دروازے کھول دیے، اور جس قلعہ پر انہوں نے دھاوا بولا اس کی دیواریں خود بخود زمین بوس ہوتی چلی گئیں. تو یہ وہ کون سا انقلاب تھا؟ یہ وہ کون سی بجلی تھی؟ وہ کون سی طاقت تھی جو حضور صلی اللہ تعالیٰ نے اپنے غلاموں میں پھیل دی تھی؟ تو اور وہ یہ کہ یہ انقلاب آفرین پیغام جس نے صرف زندگی کے کسی ایک جز کو انقلاب آشنا نہیں کیا تھا بلکہ زندگی کے سارے گوشوں کو ایک ایسے حسین اور ایسے زندگی بخش انقلاب سے سرشار کر دیا تھا کہ کوئی گوشہ بھی انسان کی زندگی کا اس سے محفوظ نہیں رہا تھا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ موت کا تصور بھی اللہ کے محبوب نے بدل کر رکھ دیا. موت سے ہر آدمی کو ڈر لگتا ہے،
کون چاہتا ہے کہ وہ اپنی رنگ رنگیلی جوانی کو چھوڑ کر موت کی اس تاریخ قبر میں جا کر اس کے جسم کو داخل کر دیے جائے اور اوپر سینکڑوں من جو ہے وہ مٹی ڈال دی جائے. یہ موت کا تصور جو جس کا نام لیتے ہی ایک لذہ اور خوف طاری ہو جایا کرتا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب نے اور اس کے اللہ کے کلام نے وہ انقلاب پیدا کیا کہ موت مسلمانوں کے لیے خوف کا باعث نہ رہی بلکہ ان کی محبوب چیز بن گئی. وہ دعائیں مانگتے تھے کہ یا رب العالمین جس موت کا سبق مصطفیٰ نے دیا ہے وہ ہمیں بھی عطا فرما. تو حضور نے فرمایا موت, ہر موت جو ہے وہ فنا کا پیغام بن کر نہیں آتی, ہر موت جو ہے وہ تمہیں نیست و نابود کرنے کے لیے نہیں آتی. بے شک کئی موتیں ایسی ہیں جو انسان کو نیست و نابود کر دیتی ہیں اور اس کی جسم جو ہے لاش جو ہے جب مٹی میں ملتی ہے تو وہ خاک میں خاک مل کر ہو جایا کرتی ہے, لیکن ایک موت ایسی بھی ہے کہ جب اس موت کو کوئی مرد خدا اپنے گلے سے لگاتا ہے تو پھر فنا کا ہاتھ اس کے دامن تک نہیں پہنچ سکتا. صدیاں گزر جاتی ہیں, زمانے انقلاب کرتے کرتے تھک جایا کرتے ہیں, لیکن وہ مرد پاک باز جس نے اپنے رب کی رضا کے لیے اپنی زندگی کا نذرانہ پیش کیا ہے موت اس کے قریب نہیں جا سکتی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول نے موت و حیات کے تصور میں وہ ایک انقلاب آفرین پیغام اپنے غلاموں کو دیا اور اسی پیغام کی وجہ سے موت مسلمانوں کے لیے خوف زدہ چیز نہ رہی, ڈرنے والی چیز نہ رہی, وہ اس سے گھبراتے نہیں تھے بلکہ وہ دعائیں مانگتے تھے کہ یا رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم تیرے نام کو بلند کرنے کے لیے, تیرے محبوب کے ذکر کو بلند کرنے کے لیے, تیرے دین کی سربلندی کے لیے اپنی جان کا یہ نذرانہ پیش کریں. تو یہ موت کے مفہوم میں جو بنیادی انقلاب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی کی نگاہ کرم سے قرآن کریم کی تعلیمات سے روپ پذیر ہوا, اس نے نہتھے مسلمانوں کو, جسم سے ننگے مسلمانوں کو جن کے پاس ہتھیار نہیں, تن ڈھانپنے کے لیے ذرا تو بجائے خود کرتا تک بھی نہیں ہے, ان میں وہ جرت پیدا کر دی کہ رستم و اسفندیار کو اپنی ٹوٹی ہوئی تلواروں کے ساتھ تہ تہ کرتے ہوئے دنیا کو نظر آئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی کا سبق اس آیت کریمہ میں دیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلا تحسبن الذین کفروا قتلوا فی سبیل اللہ اموات, تم گمان بھی نہ کرو جو لوگ میرے راستے میں قتل ہوتے ہیں, جن کے گلوں پر چھری چلا دی جاتی ہے, جن کے تن جو سر جو ہے ان کے تن سے جدا کر دیے جاتے ہیں اور جن کی جان جو ہے ظاہری طور پر جسم سے جدا ہو جایا کرتی ہے, لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات, ان لوگوں کو مردہ مت خیال کرو. یہ پہلی آیت ہے سورہ بقرہ کی, اس میں لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات, کہ ان لوگوں کو مردہ مت کہو جو اللہ کے راستے میں اپنی سر کٹاتے ہیں, اپنی جان کا نذرانہ دیتے ہیں, یعنی زبان سے مت کہو کہ یہ مردہ ہیں. اس آیت میں آگے ترقی کر کے فرمایا زبان سے ان کو مردہ کہنا تو بہت بڑی جسارت ہے, تمہارے دل میں بھی یہ خیال نہ آنا پائے کہ جو خدا کی رضا پر اور اس کے نام کو سر بلند کرنے کے لیے اپنی جان کا نذرانہ دے کر گئے ہیں وہ مر گئے ہیں, بل احیان, بلکہ وہ زندہ ہے, عند ربہم, اپنے رب کے پاس ہے, یرزقون, اللہ پاک طرح طرح کی ان کو رزق عطا فرماتا ہے, طرح طرح کی نعمتوں سے ان کو نبھاتا ہے, طرح طرح کی مہربانیوں سے ان پر اپنی عنایات کی بارش کرتا ہے. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, اور وہ لوگ خوش ہیں, خرم ہیں, شاداں ہیں کہ اللہ نے جو فضل ان پر کیا ہے اس کی کوئی انتہا ہی نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس کلام پاک میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ان جان سپار سپاہیوں کے بارے میں یہ ارشاد فرما دیا کہ ان کو مردہ گمان ہی نہ کرو بلکہ وہ کیا ہے, وہ زندہ ہیں. اور وہ کہاں ہے, عند ربہم, اپنے رب کے پاس ہیں, یرزقون, اللہ پاک ان کو طرح طرح کی نعمتوں سے بہترین اور لذیذ رزق جو ہے اب وہ عطا فرما رہا ہے. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, جو فضل و احسان اللہ تعالی ہر دم اور ہر لحظہ ان پر کر رہا ہے اس سے وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہے. یہ حالت بیان کی
ان لوگوں کی جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس کے دین کو سربلند کرنے کے لیے اس کے محبوب کی عظمت کا پرچم اونچا لہرانے کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. تو ہماری طرح وہ قرآن کی آیتیں نہیں سنتے تھے. سن لیا کسی خوش آواز قاری صاحب نے تلاوت کی تو واہ واہ اور سبحان اللہ کے نعرے بھی لگا دیے اور بات اپنی وہیں رہی جہاں پہلے تھی. وہاں تو قرآن کریم کی آیت پڑھتی تھی پڑھی جاتی تھی, ان کے ذہن میں ایک انقلاب برپا ہوتا تھا, ان کے تصورات میں ہلچل برپا ہو جایا کرتی تھی, ان کی نظریات سراسر تبدیل ہو جایا کرتے تھے. تو جب یہ آیتیں اس قسم کی آیتیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی اس نے اپنے غلاموں کو سنائیں تو موت کے بارے میں ان کا تصور تک بدل گیا, ان کا نظریہ تک بدل گیا, انہیں یہ یقین ہو گیا کہ جو ہمارے رب نے فرمایا ہے وہ حق ہے اور سچ ہے, جو اس کی راہ میں جان دیتے ہیں وہ فنا نہیں ہوتے بلکہ ان کو زندگی جاوید نصیب ہو جایا کرتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب ایک دم میں انہیں نصیب ہو جایا کرتا ہے. بڑے بڑے زاہد, بڑے بڑے عبادت گزار, بڑی بڑی ریاضت کرنے والے صدیوں ریاضتیں کرتے جاتے ہیں اور وہ مقام قرب انہیں نصیب نہیں ہوتا جو ایک شہید کو ایک جس میں جو ہے وہ نصیب ہو جایا کرتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب نے ربیم کا قرب خدا کے حریم ناز میں رسائی اور باریابی کا شرف جو ہے یہ کن لوگوں کو نصیب ہوتا ہے, وہ کتنے خطا کار کیوں نہ ہوں, کتنے ہی گناہ گار کیوں نہ ہوں, لیکن جب شہادت کا تاج ان کے سر پہ سجایا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حریم قرب کے دروازے بھی ان کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. اور وہ مسافتیں جو سدہ سال کی ریاضتوں سے طے نہیں ہوتی وہ عاشق دل رفتہ کی ایک آہ سے وہ ساری منزلیں جو ہیں وہ طے ہو جایا کرتی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب نے اپنے غلاموں کو موت کی اس خوف سے رہائی عطا فرمائی. وہ جو انہیں اندیشہ تھا کہ بے جب انسان کو موت آتی ہے تو انسان فنا ہو جاتا ہے, اللہ پاک نے اپنے محبوب کے ذریعے ان جانسار بندوں کو یہ خوشخبری سنائی کہ اگر تم میری راہ میں جان دو گے تو تمہیں فنا جو ہے وہ ہاتھ تک نہیں لگائے گی, تمہاری حیات دائمی ہوگی, ابدی ہوگی, موت کی مجال نہیں کہ تمہارے قریب آ سکے. یہ شوق, یہ نظریہ جب صحابہ کرام کا ہوا تو اس کا نتیجہ ہم دیکھتے ہیں. جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں صحابہ کرام کی, جب ان کی سیرت کا مطالعہ کیا جاتا ہے, جب ان کے سوانح جو ہے نظر سے گزرتے ہیں تو انسان حیران ہو جاتا ہے کہ سرکار دو عالم نے اللہ اپنے غلاموں کو اپنے رب کی راہ میں مرنے کے جس کس جذبہ سے سرشار کر دیا تھا کہ وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی جناب میں دعا مانگتے رہتے تھے, یا اللہ ہمیں شہادت کی موت عطا فرمانا, یا اللہ ہمیں شہادت کی موت عطا فرمانا. تو حضرت صدیق فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مشہور ہے کہ آپ اپنے خلافت کے زمانے میں دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہ مرزقنی شہادتن فی سبیلے کا و موتن فی بلد حبیبے کا. سبحان دو دعائیں مانگتے تھے, اللہ مرزقنی شہادتن فی سبیلے کا و موتن فی بلد حبیبے کا, یا رب العالمین تیرا یہ بندہ تیری بارگاہ عظمت میں دو التجائیں کرتا ہے, ایک تو یہ کہ مجھے موت آئے تو تیرے محبوب کی نگری میں آئے, اے موت آئے تو تیرے محبوب کی نگری میں آئے, دوسرا یہ کہ موت آئے تو وہ شہادت کی موت آئے. اللہ مرزقنی موتن فی بلد حبیب کا و شہادتن فی سبیل کا, اے رب العالمین مجھے اپنے محبوب کے شہر میں موت دینا اور جو موت ہو وہ عام موت نہ ہو بلکہ شہادت کی موت ہو. تو آپ کی صاحبزادی اور مسلمانوں کی ماں ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں کہ ابا جان آپ کس قسم کی عجیب دعا مانگ رہے ہیں, ایک طرف آپ یہ عرض کرتے ہیں کہ مدینہ طیبہ میں موت ہو, دوسرا آپ یہ عرض کرتے ہیں کہ آپ کی موت شہادت کی موت ہو, شہادت کے لیے تو آپ کو بڑی دور دراز سرحدوں پر جانا پڑے گا جہاں کفار کے ساتھ مسلمانوں کے لشکر برسر پیکار ہے, مدینہ میں کون خدا نخواستہ کون جرت کر سکتا ہے کہ وہ آپ کو اس قسم کی موت سے دوچار کرے. تو آپ اپنی بیٹی کی یہ بات سن کے فرماتے ان اللہ علی کل شیء قدیر, جس رب سے میں مانگ رہا ہوں وہ سب کچھ کر سکتا ہے.
جس رب سے میں مانگ رہا ہوں وہ سب کچھ کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فاروق اعظم کی دونوں التجائیں قبول کی. ماں تعالیٰ